السلام علیکم ناظرین محترم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 2020 پوری دنیا کے لیے ایک بھیانک اور پریشان کن سال رہا اور 2021 بھارت کے لیے خطرناک ثابت ہونے والا ہے۔ ناظرین محترم، 2021 کے شروع دن سے ہی بھارت کی جانب سے بری خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ناظرین محترم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 2020 میں پاکستان ایئر فورس کی جانب سے بھارت ایئر فورس کو بڑا سرپرائز ملا تھا۔ پاکستانی شاہینوں نے بھارت کے 2 طیارے مار گرائے تھے۔ ابھی وہ صدمہ ختم نہیں ہوا تھا تو دوسری جانب بھارت کا ایک اور MiG 21 طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ بھارتی فضائیہ کا ایک اور طیارہ گر کر تباہ ہو چکا ہے اور بھارتی فضائیہ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ پائلٹ نے اپنے آپ کو بچا لیا ہے۔ ناظرین محترم، بھارتی فضائیہ کا یہ طیارہ پاکستان کی سرحد کے قریب تباہ ہوا ہے۔ یہ طیارہ بھارت کے علاقے راجستھان میں گر کر تباہ ہوا ہے۔ میڈیا کے مطابق طیارہ پرواز کے چند منٹ بعد آگ لگنے سے زمین پر آ گرا تھا اور زمین پہ لگنے سے پہلے ہی پائلٹ نے اپنے آپ کو بحفاظت نکال لیا تھا۔ اب بھارتی حکام کی جانب سے طیارے حادثے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ناظرین محترم، اس حادثے سے بھارتی حکومت اور بھارتی عوام سخت غصے میں ہے۔ یہ طیارہ خود گرایا گیا ہے یا خود گر کر تباہ ہوا ہے، تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ ناظرین محترم، مختصر ویڈیو تھی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور ساتھ بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ایسے آنے والے اور بھی ویڈیوز کی تفصیلات آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔